تمینہ میں ان سے شادی کرنا چاہتا ہوں, مجھے غلط مت سمجھنا کیونکہ تمینہ میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا. اب بھی کمرے میں تمینہ سے شادی کرو گے؟ جی ہاں یا نہ؟ جی ہاں. کل آپا جان کو بھیجو رشتے کے لیے. السلام علیکم. تم سب کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. دیکھیے طفیل صاحب, بار بار کہنا مجھے اچھا نہیں لگتا. اب برائے مہربانی میرا مکان خالی کر دیجیے جتنی جلدی ہو سکے. بس 15 دن انتظار کرنا. 1 تاریخ کو مجھے اس مکان کی چابی مل جائے گی اور اسی روز میں اپنا سامان اٹھا کے لے جاؤں گا. ٹھیک ہے, رکیے. یہ آپ نے جو ایڈوانس رقم دی تھی گن لیجیے پورے 15,000. پورے ہی لگتے ہیں حکیم صاحب. چلیں اوکے جی, اللہ. کیا دیدے پھاڑ پھاڑ کے دیکھ رہی ہے میری طرف؟ کسی کی زندگی برباد کرنا بہت بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے. کس کی زندگی برباد کر دی میں نے؟ تہمینہ اور عدنان بھائی کی عمر میں بہت فرق ہے. سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں. بے وقوف عورت. عدنان بھائی تہمینہ سے بہت محبت کرتے ہیں, دل و جان سے چاہتے ہیں اس کو. ہمارے خاندان میں لڑکیوں سے پوچھنے کا رواج نہیں ہے اور شادی کے بعد میاں بیوی میں محبت پیدا ہو ہی جاتی ہے. تم چند سکوں کے خاطر کسی کی زندگی برباد کرنے جا رہے ہو. کیا بکواس کر رہی ہے؟ عدنان بھائی میں سے کیا برائی ہے؟ عمر کا فرق تو دیکھو. ہلو, اپنی اوقات میں رہے اور خبردار میرے خاندان کے معاملات میں دخل نہ دیجیے. تو یہ عدنان بینک لمیٹڈ ہے جہاں سے تو کھا پی رہی ہے اور ساری زندگی مجھے یہاں سے کیش ملتا رہے, اس لیے میں یہ سب کچھ کر رہا ہوں. اور اگر تو نے بیچ میں ٹانگ اڑانے کی کوشش کی تو اتنے جوتے ماروں گا کہ سب تیرے بات ہو جائے گا, گنجی ہو جائے گی. تم بڑھیا ہی تہمینہ کی سمجھ آ گئی کہ سمجھاؤں تجھے. جا کے رشتے کی بھیک مانگے؟ ہرگز نہیں. اماں پوری بات تو سن لو. عقیل ماموں نے خود اپنے منہ سے کہا. کیا عقیل نے؟ یہ سورج مغرب سے کیسے نکل آیا؟ اماں آپ آم کھاؤ, آپ پیڑ کیوں گنتی ہو؟ نہیں, ہرگز نہیں. پہلے وہ یہاں میری چوکھٹ پر آ کر ناک رگڑے, مجھ سے معافی مانگے, پھر میں سوچوں. شائستہ تم اماں کو سمجھاؤ. کل تک اماں جس رشتے کے لیے مری جا رہی, آج وہ رشتہ خود پکے ہوئے آم کی طرح آپ کی جھولی میں آ کر گرنا چاہتا ہے اور آپ
आपको इतराज किस बात का है, क्यों? अम्मा, निशान भाई ठीक कह रहे हैं, आपको मामू के घर जाना चाहिए। तो चुप कर। अकील ने जो मेरी बेइज्जती की थी उसे मैं कैसे भुला दूं? सोच लो, तहमीना जो है अकील मामू की इकलौती बेटी है, मकान और दुकान की इकलौती वारिस। क्या ख्याल है शाइस्ता, मामू का मकान 35 लाख का तो होगा? हाँ, इतने का तो होगा। हाँ, कहते तो तुम ठीक हो, सोचा जा सकता है। थैंक गॉड, अम्मा के पल्ले को बात तो पड़ी। वैसे एक और ब्रेकिंग न्यूज दूं आपको? क्या? एकदम शॉकिंग। अरे बोल भी दे। अदनान भाई तहमीना से मोहब्बत करते हैं। श्योर शॉट कंफर्म बात है, गारंटेड खुदा। ये क्या कह रहे हैं आप? वही जो कानों से सुना और आंखों से देखा। अदनान तहमीना से शादी करना चाहता है। मगर तहमीना अदनान से शादी करना नहीं चाहती, वो तो उसे भाई समझती है। और वैसे भी उनकी उम्रों का फर्क तो देखो, कहाँ तहमीना और कहाँ अदनान। जो कुछ भी है मैंने फैसला कर लिया, तहमीना की शादी होगी तो अदनान से होगी। आप इतने तंगदिल कैसे हो सकते? आप तो कहते थे कि मैं हर काम तहमीना की मर्जी से करूंगा। अब तहमीना की मर्जी आपके लिए इतनी बेईमानी कैसे हो गई? मैं तुम्हारी बात का जवाब नहीं देना चाहता। जवाब देना नहीं चाहते या जवाब है नहीं आपके पास? देखिए, खुदा के लिए मेरी बच्ची पर जुल्म मत कीजिए। तो सब पे खुशियाँ बांटती आई है, उसकी खुशियाँ उससे मत छीने। देखिए, तुम इतना बड़ा जुल्म मत करे। तू क्या समझती है मैं दुश्मन हूँ उसका? बुरा सोचूंगा उसका? नहीं अख्तरी, नहीं। मैंने पाला है उसे, बेटी है मेरी। लेकिन यकीन रख, मैं जो कुछ कर रहा हूँ तहमीना की भलाई के लिए कर रहा हूँ। उसे उम्र कैद की सजा सुनाए और कह रहे हैं कि मैं भलाई कर रहा हूँ। आखिर मेरी बच्ची ने किया क्या है? कसूर क्या है उसका? बताइए मुझे, क्या किया है उसने? मेरी इज्जत को पैर तले वाला है उसने, मेरे एतमाद को ठोकर मारी है, मेरी दी हुई आजादी का नाजायज फायदा उठाया है, मेरे अना मेरे फख्र को कुचला है तेरी तहमीना ने। ये क्या कह रहे हैं आप? सच कह रहा हूँ। मैंने तहमीना के कमरे से रात के 3 बजे फख्र को दबे पाँव निकलते हुए देखा है। मेरी गैरत का जनाजा निकाल दिया है तहमीना ने। आपको जरूर गलत फहमी हुई है। लंगड़ा हुआ हूँ, अंधा नहीं हुआ। और फिर कौन बाप है जो अपनी बेटी पर इल्जाम करेगा? ऐसे ही किया है तहमीना ने। इसीलिए मैंने तुफैल को रिश्ता देने से इनकार किया है और उसने कहा कि मेरा मकान खाली कर दो। या अल्लाह, ये मैं क्या सुन रही हूँ? इससे पहले कि तहमीना ये घर छोड़कर मेरे मुंह पर पालक पोत दे, फौरन शादी कर देना चाहती हूँ। अदनान से चाहता है सरबराह को कोई बात खुल भी गई तो वो संभाल लेगा। वो दोबारा लड़ता है, इज्जत करता है मेरी। देख लिया अपनी मनमानी का नतीजा। इसीलिए बार बार मना करती थी कि बच्ची को इतनी आजादी मत दो, मगर आपने मेरी एक नहीं मानी। कैसी अख्तरी, लड़की जात को आजादी दो
وہ ضرور کوئی نہ کوئی گل کھلاتی ہے. حوصلہ کریں ان سب کو. آپ کی طبیعت پہلے ہی ٹھیک نہیں ہے. اللہ سب ٹھیک کرے گا. صبر کرے. چھوڑے. وعلیکم السلام. اب چائے وہاں رکھ دو. کیا ہوا نازیہ؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ہاں نہیں آپی، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے. آؤ آؤ یہاں بیٹھو جلدی سے. تم آرام سے بیٹھو. میں ڈاکٹر کو کال کرتی ہوں. بلکہ ایسا کرتے ہیں کہ ہم ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں. وہ تو جلدی. نہیں آپی ایسی کوئی بات نہیں. آپ بیٹھے. پتہ نہیں مجھے ایسے کیوں لگ رہا ہے جیسے ڈان کسی مشکل میں. تو تم کال کر لو نا. رکو میں تمہاری بات کے پاس ہوں. ہیلو السلام علیکم سارا. نازیہ آپ سے بات کرنا چاہتی ہے. یہ پلیز نازیہ سے بات کریں. یہ لو بات. ہیلو بھابھی. ہیلو نازیہ کیسی ہو؟ بھابھی میری ڈان سے بات کروائیں جلدی سے. ارے نازو میں سبزی لے رہی ہوں. گھر جا کے بات کراتی ہوں تیری. اچھا ٹھیک ہے. کیا ہوا؟ بھابھی مارکیٹ میں. چلو تم فکر نہ کرو. تھوڑی دیر بعد کال کر لینا ٹھیک ہے؟ آپ یقین کریں کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہے. مجھے محسوس ہو رہا ہے جیسے ڈان کسی مشکل میں اور جیسے وہ بہت دکھی ہو. اگر آپ کہیں تو میں نازیہ میں سمجھ گئی تمہیں تہمینہ سے ملنا ہے نا. میں تمہیں ملوا دوں گی. بلکہ میں تمہارے ساتھ ہی چلتی ہوں. اور تم جلدی سے تیار ہو جاؤ. میں بھی آتی ہوں. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. کدھر لے کے جا رہی ہوں اسے؟ ماما وہ نازیہ کو ایسے لگ رہا ہے کہ تہمینہ کسی پرابلم میں ہے. اسی لیے اس کو ملوانے کے لیے لے کے جا رہی ہوں. جاسمین سمجھاؤ اسے. ہر وقت تہمینہ اس کے ذہن پہ سوار رہتی ہے. گرفتی ایسے نہیں چلا کرتی. ہر گھر کے کچھ اصول کچھ قاعدے ہوتے ہیں. ماما بالکل صحیح کہہ رہی ہیں لیکن نازیہ کی لائف میں اتنا بڑا چینج آیا ہے. اس کو ایڈجسٹ ہونے میں تھوڑا ٹائم لگے گا نا. آپ بالکل فکر نہ کریں. میں ہوں نا. میں سب صحیح کر دوں گی. ہاں میں سمجھتی ہوں کہ تم ایسا کر پاؤ گی. تھینک یو. اچھا آپ ریسٹ کریں. میں اس کو دیکھتی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم ابھی. وعلیکم السلام. کیسی ہے تو؟ میں ٹھیک ہوں. کدھر آ میرے پاس؟ جی ابھی. یہاں بیٹھ میرے پاس. تیری پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ بالکل ٹھیک ابھی. میری ساری تیاری مکمل ہے. صرف امتحان کا انتظار ہے. دیکھنا اس پر فرسٹ ڈویژن لے کر دکھاؤں گی انشاءاللہ. وہ سچ تیری نازیہ دکھائی نہیں دی کئی دنوں سے. ہاں ابھی بس اس کا دل لگ گیا اپنے سسرال میں. کیا دیکھ رہی ہے؟ یہ آپ کو کتنے دنوں کے بعد ہنستے ہوئے دیکھا میں نے. آپ پلیز ہنستے رہا کریں. آپ سیریس ہوتے ہیں تو میری جان نکل جاتی ہے. اچھا چل ٹھیک ہے. اب جا باورچی خانے میں اپنی ماں کا ہاتھ بٹا. اکیلی صبح سے پھنسی ہوئی ہے پکانے میں. کسی
की दावत है आज। हाँ, आपा जान आ रही हैं। फुप्पो आनी है। ठीक है, मैं जाकर देखती हूँ। अरे बाप, बेसन चावल, शामी कबाब। अरे रखो इधर। ये मैंने आपा जान के लिए बनाए। फुप्पो ही आ रही है ना? कौन सा कोई वजीर आ रहा है? जो भी है, ये सब कुछ मैंने आपा जान के लिए बनाया। अच्छा, तो फिर ऐसा करें कि थोड़ा सा नीला धोता भी इसमें डाल दें, ताकि आपकी जान छूट जाए। हाँ, ये अल्लाह ना करे, कैसी बातें कर रही है तू? अरे अम्मा, आप कितनी भुलक्कड़ है। याद नहीं, फुप्पो ने आपके ऊपर कितने जुल्म किए थे। आपको नमक मिर्चों वाले पानी के साथ सूखी रोटी खाने के लिए देती थी, और आप उनकी दावतें करिए इतनी सी चीजों से। उनकी करनी उनके साथ। आपा जान बहुत अच्छी। या ना, कि क्या हो गया है? आपने कि अपनी नन के बारे में इतनी अच्छी बातें बोली, अब भी है कि उन्होंने इतने हफ्तों के बाद मुझसे अच्छे तरीके से बात की। आप बता सकती हैं कि अब्बी का रवैया अचानक से ठीक कैसे हो गया? जब बकरे के गले पे छुरी फेरते हैं ना, तो पहले उसको पानी पिलाते हैं। अच्छा, कुर्बानी। तो किसकी कुर्बानी होने जा रही है यहाँ पर? तुम्हारी। अच्छा, वो कैसे? तुम्हारी फुफ्फो जान आ रही, तुम्हारा रिश्ता ले। फिर फौजियों से इतनी बेइज्जती करवाने के बाद भी उनका दिल नहीं भरा जो फिर से मेरे पीछे पड़ गई है? तुम्हारे अब्बी ने बुलाया उन्हें तुम्हारी तारीख पक्की करने के लिए। शादी की? हाँ। अदनान भाई से? हाँ, अम्मा बस कर दे, मजाक की भी कोई हद होती है। मजाक तो तुम्हारे साथ किस्मत करने जा रही है। आप सच कह रही हैं? हाँ, मैं सच कह रही हूँ बेटा। मेरी कसम खाएं, अगर आप झूठ बोले तो मैं मर जाऊं। अगर मैं सच न बोलूं तो मैं मर जाऊं।